بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید کرتی ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ آج کی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ خاص ہونے والی ہے، خاص کر کے ان لوگوں کے لیے جو لوگ سعودی عرب جانا چاہتے ہیں اور پاکستان میں پھنسے ہوئے ہیں۔ جیسا کہ آپ لوگوں نے تھم نیل بھی پڑھ لیا ہوگا کہ ایک اور نئی تاریخ دے دی گئی ہے، وہ کون سی تاریخ ہے اس کے مکمل ڈیٹیل آپ کو ملے گی اسی ویڈیو میں، تو ویڈیو پوری دیکھیے گا۔ اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ میں دی گئی بیل آئیکن پریس کریں، اور اگر ابھی تک ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور شیئر لازمی کر دیجیے گا۔ تو بڑھتے ہیں ویڈیو کی جانب۔ آپ کو جیسا کہ پتہ ہی ہوگا کہ سفری پابندیاں ہیں، ان پر نرمی بڑھتی جا رہی ہے، اس لیے پی آئی اے کی جانب سے ایک نیا اعلان ہو چکا ہے، ایک نئی تاریخ دے دی گئی ہے۔ انہوں نے 29 جون فلائٹ بحال کرنے کے لیے کنفرم کر دی ہے۔ تو یہ تھی ہماری آج کی نئی اپڈیٹ۔ ایسی مزید اپڈیٹ رکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔